لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عن باثلة بن الأصقع رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، ما العصبية؟ قال: أن تعين قومك على الظلم. رواه أبو داود. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، عصبیت کیا ہے، یعنی خاندانی قومی تعصب کیا ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، تو اپنی قوم کی ظلم پر مدد کریں، کہ قوم کسی پر ظلم کر رہی ہے، آپ کا خاندان کسی پر ظلم کر رہا ہے اور آپ اس کا ساتھ دیے جا رہے ہیں، نہ ان کو اس ظلم سے روکتے ہیں اور نہ ہی اگر وہ ظلم کرنے پہ بازد ہیں تو آپ پیچھے نہیں ہٹتے، بلکہ قوم کے ساتھ مل کر ظلم کر رہے ہیں. یہ ہے خاندانی تعصب، قومی عصبیت. دوستو، ہمارے یہاں یہ بہت سارے مسائل ہیں، قومی عصبیت کا، خاندانی تعصب کا. زبان کے نام پہ لوگوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے، صوبوں کے نام پہ لوگوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، لیس منا من دعا الى عصبیہ، جو آدمی عصبیت کی دعوت دیتا ہے، لوگ قومیت کی طرف بلاتا ہے، یعنی خود غلط بات پر کھڑا ہے اور لوگوں کو قومیت کی طرف بلا رہا ہے، حضور نے فرمایا ہم میں سے نہیں ہے. اور پھر فرمایا، وليس منا من قاتل عصبيه، جو آدمی عصبیت اور تعصب کے بنیاد پر، صرف قوم کے بنیاد پہ لڑ رہا ہے، اس کو دین سے، مذہب سے، اسلام سے کوئی غرض نہیں ہے، حضور نے فرمایا وہ بھی ہم میں سے نہیں ہے. اسی طرح حضور نے فرمایا، لیس منا من مات علی عصبیہ، جو آدمی عصبیت پر مر گیا کہ قوم میری صحیح کرے غلط کرے مجھے ان کا ساتھ دینا ہی دینا ہے، تو حضور نے فرمایا یہ بھی ہم میں سے نہیں. تو اس لیے اس بات کا خاص خیال کیا جائے کہ میں جس کا ساتھ دے رہا ہوں وہ حق پر ہے یا نہیں ہے، وہ میری قوم کا ہے یا نہیں ہے، یہ سوچنے کی ضرورت نہیں. ہاں، اگر آپ کی قوم کا بندہ ہے، آپ کے خاندان کا بندہ ہے اور وہ حق پر ہے تو ضرور ساتھ دیجئے، لیکن اگر وہ ناحق ہے، وہ غلط کر رہا ہے اور اس کا ساتھ دیا جا رہا ہے تو یہ عصبیت ہے. اور حضور علیہ السلام نے فرمایا، جو عصبیت کی آوازیں نکالتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.